तमाम दोस्तों की बातें, माजी, हाल सुन रहा था, अपने ज़मीर के अंदर रहते हुए अपने फैसलों पर नजरसानी भी कर रहा था और नए रास्ते पर चलने का इरादा जो मैंने किया हुआ था उसे कब तक लेकर चलना है वो भी सोच रहा था। यहाँ मेरे दोस्तों ने जो बातें की हैं, मैं तमाम दोस्तों का, अपने कबीरवाला की अवाम और अपने भाइयों का मशकूर हूँ कि आज उन्होंने मेरे उस शेर जो मैंने फिर बड़ी कहा था कि हम तीर कब खाने वाले हैं, अपने जो चलाने वाले हैं, आज मैं इस बात में कहूंगा कि अपने ही तीर चलाते हैं और अपने ही तीर वापस लेते हैं। जिन्होंने जिस मोहब्बत और हकीकत से बात की और जिस सामने जो बातें दी वो दोस्तों ने जिस मोहब्बत से, मैं उनका तमाम दोस्तों का मशकूर हूँ। अब रहा सवाल नेकी और बदी का, सवाल रहा हक और सच का, सवाल रहा अच्छाई और बुराई का। मैं एक बात कहना चाहूंगा, हजरत इमाम हुसैन ने कहा कि अगर दुनिया को पालूं, अल्लाह को नाराज कर दूं तो मैं क्या कर पाऊंगा। इससे बेहतर है कि मैं दुनिया को खो दूं लेकिन अल्लाह को पालूं। तो शायद मैंने सब कुछ पा लिया। तो मोहतरम, हम तो खाक हैं। अगर हमें आज अल्लाह से प्यार है, अल्लाह से मोहब्बत है, अल्लाह से सब कुछ है, तो अल्लाह ही इज्जत देता है, अल्लाह ही मौत देता है, अल्लाह ही रिस्क देता है। तो फिर आज हम क्यों ना अल्लाह की इताअत करते हुए गरीब आवाम के लिए, मजदूर के लिए, सच के लिए, हक के लिए आवाज को बुलंद रखें। और जब तक गरीब का हक उसकी दलील तक नहीं पहुंचता, हमें अपनी कोशिश जारी रखनी चाहिए। ये कहीं नहीं लिखा हुआ कि हक के लिए आपको दोस्त मिलेंगे, हक के लिए आपको मोहब्बतें मिलेंगी, हक के लिए आपको प्यार मिलेगा, हक के लिए आपके रास्ते में रुकावट नहीं आएगी, हक के लिए आपके अपने आप को छोड़ जाएंगे, हक के लिए तमाम आपके अपने आप को छोड़कर खुदा हाफिज कहे जाएंगे। क्योंकि सच के लिए कड़वा खून करना पड़ता है। दोस्तों, सच तो आने वाला कल नहीं, सच तो अल्लाह का पैगाम है। क्या है मेरे बंदे, सच बात करना, जो दिल में है वही करना। और मेरी गरीब, जैसे अल्लाह ने कहा हकूक अल्लाह, मेरे हकूक, और आखिर में कहता है साथ ही हकूकुल इबाद, मेरे बंदों के हकूक। उसने वहां किसी का जिक्र नहीं किया, उसने वहां सिर्फ इंसानों की बात की। अगर कहीं बात की है इंसानियत तो उसको लक़ब दिया अशरफ मखलूकात, तमाम मखलूकों से ज्यादा। तो फिर भी हम अपने वही सियासत में, और वो एक आखिरी बात के जैसे हम मस्जिद बनाते हैं, कोई इबादत गाह बनाते हैं, उसमें हम जूता लेकर नहीं जाते। जब हमारा दिल है जिसमें हमारा रब है, हम उस रब को अंदर बिठाते हुए भी पत्नी कितनी कितनी बुरी चीजें अंदर लेकर बैठे हैं। तो हमें खौफ करना चाहिए कि खुदा भी हमारे पास है और फिर इतनी अवाम के साथ होने वाली ज्यादती भी हमारे साथ है, तो खुदा फिर हमारा साथ क्यों देगा। बहरहाल मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि सैयद खालिद रज़ा साहब अल्लामा साहब ने जिस मोहब्बत और ये शफकत से ताज व तख्त आते हैं, छिन जाते हैं, लेकिन जिस मोहब्बत से, जिस जिम्मेदारी से, जिस प्यार से, जिस अंदाज से उन्होंने मेरा हाथ को अपने हाथ में पकड़ा और जिस अंदाज से उन्होंने अपना वक्त, मुझे अपना वक्त दिया, मैं अपने इस वसूल के साथ जो मेरे अपने हैं उनकी तरफ से भी, अपनी तरफ से भी मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि जिस अंदाज में उन्होंने मुझे अपना वक्त दिया है, मैं उसका कोई देन नहीं दे सकता। ताज तक छिन जाते हैं। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि मुझे झूठ से नफरत है। अगर एक शख्स जो कभी मैं लफ्ज कहता था, आज अगर मुझे वही लफ्ज कहने वाला मिल गया तो मैंने कहा चलो आज कारवां बन गया। तो उसी तरह भाई ये भी अल्लामा साहब कहते हैं कि सच्ची बात करो, झूठी बात न करो, जिसकी वजह से
ہمارے 2-3 دوست بھی ہم سے الوداع ہوئے. کس بات پر ہمیں فخر ہے کہ حق اور سچ پر ہوئے, اور سچ کے لیے ہمیں آپ کو بھی قربان کرنا پڑا تو ہم قربانی دیں گے, اگر جھوٹ کا ساتھ نہیں دیں گے. سوال کچھ دوستوں کے دل و دماغ میں ہے کہ علامہ صاحب یہاں کوئی سیاسی, یہاں کوئی پارٹی, یہاں کوئی ووٹنگ. میں مانتا ہوں دوستو ہم سوئے ہوئے تھے, جیسے میں سویا ہوا تھا, تو مجھے اگر کسی نے جگایا, راستہ دکھایا, تو آج میں ان کا اس لیے بن بیٹھا نہیں, اس لیے بن بیٹھا کہ مجھے انہوں نے جگا کر کہا کہ تمہارا راستہ یہ ہے, یہ نہیں, یہاں نیکی ہے, یہاں بدی ہے. تو دوستو جب آپ کو پتا چلے گا کہ یہ آدمی صرف غریب کے لیے آیا ہے, غریب عوام کے لیے آیا ہے, آپ کے لیے آیا ہے, نہ وڈیرا سسٹم کے لیے آیا, نہ وڈیرا نظام کے لیے آیا, نہ بدماشی کے لیے آیا, نہ گنڈا گردی کے لیے آیا, نہ فرقہ واریت کے لیے آیا, تو یقیناً آپ اس کو اس کے گھر سے نکال کر لائیں گے کہ آئے یہاں کر ہماری نمائندگی کریں, تاکہ ہم اپنا کل اپنے بچوں کا کل بچا سکیں. ورنہ جب تک پاکستان بنائے, کبیر والا بنا, اب تک مجھے آپ دکھائیں کہ کس نے میرے کبیر والا کے لیے خوبصورت ماحول پیدا کیا, اچھا ماحول پیدا کیا, ترقی میں کیا کام کیا, ڈیولپمنٹ میں کیا کام کیا. آپ بتائیں یہاں لوگ کتنے پریشان ہو رہے ہیں, ہم کتنے ہو رہے ہیں, لیکن وجہ کیا ہے؟ ہمارے قول فعل میں فرق ہے. ہم بات کرتے ہیں, عمل نہیں کرتے. آج وقت آ چکا ہے کہ بات کرنے سے پہلے سوچ کے کریں کہ ہم نے اس پر عمل کرنا ہے یا نہیں کرنا. خدا جانتا ہے کہ آنے والا کل ہمارے آنے والی نسل کو, جو آج میں بات کر رہا ہوں, میرے آنے والا کل میری اولاد کو بھگتنا ہوگا. اگر میں نیکی کر رہا ہوں, میری اولاد کو اس نیکی کا بدلہ ملے گا. اگر آج میں کسی کا گریبان پکڑ رہا ہوں تو میری اولاد کو بھگتنا پڑے گا. جو اپنے آپ کو ظالم سمجھتے ہیں, ان کی اولاد کو دنیا بتائے گی کہ آؤ. بہرحال ایسا بات اس لیے نہیں کر سکتا کہ آپریشن کی وجہ سے اونچا بولنے سے مجھے تھوڑا سا زیادہ بات کرنا پڑتی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے شاید اپنی بات کی ہو. اس میں دوستوں میں آپ تمام کا نام نہیں لینا چاہوں گا, کیونکہ میرے لیے کبیر والا, پاکستان سب برابر ہیں. آپ اور ہم ایک ہیں. میں نے پریس کلب بنایا جس میں ہم 4-5 دوست تھے. احسانہ تھا, کیس سلیمی تھا, مالک اقبال اوسیرا تھا, رمضان جوید انصاری تھا, یا منیر اختر شہین بیٹھے ہیں, وہ تھے. اور اس کے بعد آج مجھے خوشی ہے کہ جو میں نے درخت لگایا تھا اس پہ ماشاءاللہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے نہیں بیٹھنے کا موقع دیتے تو میں یہ دیکھ کر خوش ہو جاتا ہوں, چلو یہ بیٹھ کر خوش پہ تو لگا رہے ہیں. خدا جانتا ہے کہ میں اس بات پہ خوش ہو جاتا ہوں. ایک دوسرے بات کی کہ یہ پیک پر جب چھاؤں کا وقت آتا ہے تو یہ چھاؤں چھوڑ دیتا ہے. میں چھاؤں لیتا ہوں اپنی عوام کے لیے. جب دیکھتا ہوں کہ وہی درخت میری عوام کو کاٹ کر کھا رہا ہے, جیسے درخت ہوتے ہیں نا آدم خور, وہ درخت آدم خور بن چکا ہے, تو میں اسی وقت اس درخت سے خدا حافظ کہہ دیتا ہوں. یہ میرا نقطہ نظر ہے. ورنہ تخت و تاج کس کو پسند نہیں, کس کو پسند نہیں. کیا مجھے نہیں پتا کہ میں جس کے ساتھ اتنے سال کام کر رہا ہوں, ابھی میں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو چھوڑا, مشرف حمایت تحریک بنائی. مجھے سلیم الرحمان میو کہہ رہے ہیں کہ پگلے ابھی تو کچھ عرصے بعد بہت کچھ آنے والا تھا, تم نے یہ کیا کیا, تم نے کیوں ایسا کام کیا. میں نے کہا جناب اپنی سوچ نظریات کی بات ہے. آج کے دور میں آپ کے ہاں کارکن تو بہت دور کی بات ہے, عوام کی بات کوئی نہیں سن رہا. تو میں اس لیے میں نے خدا حافظ کہہ دیا کہ آنے والے کل کے بجائے کہ لوگ مجھے کہے کہ وہ جا رہا ہے, دیکھو یاریاں لٹک گیا. تو مقصد کہنے کا ہے کہ میں علامہ صاحب اور آپ کا, بالخصوص ان کا, جن محبت سے انہوں نے میرا بازو پکڑا, میں صرف ان کو ایک بات کہوں گا, اس بات سے یقین سے کہ ہم کٹ سکتے ہیں, مر سکتے ہیں, جھک نہیں سکتے, نہ بک سکتے ہیں, نہ کسی کو فروخت کرتے ہیں.